Islamic Research Center. اور پھر یہ بھی ایک تمیز ہے, اس پورے مہینے میں ایک رات ایسی آتی جو 1000 مہینے کی عبادت سے افضل ہے, برابر نہیں افضل ہے. یعنی یہاں بھی ثواب کا تعین نہیں ہے. اگر یہ کہا جاتا کہ اس ایک رات کی عبادت 1000 مہینے کے برابر ہے تو یہ ثواب کا تمیز ہوتا, تعین ہوتا, تعین نہیں. یعنی 1000 مہینے کی عبادت سے افضل ہے, کتنا افضل ہے اس کی تحدید نہیں, اس کی تحدید نہیں ہے. افضل وہ کتنا ہو سکتا ہے؟ جتنا آپ کا اخلاص ہوگا, جتنا آپ کے اندر شوق ہوگا, جتنی ایک لگن جستجو ہوگی. اللہ اس شوق اور جستجو کا بھی قدردان. کچھ لوگ اس رات کا ذکر کرتے ہیں سرسری طور پر, رات کو جاگتے ہیں, مگر وہ شوق و ذوق نہیں ہوتا. مگر جس بندے کے اندر طلب ہو, رغبت ہو, جستجو ہو, اس رات کو پانے کی شدید تمنا اور شدید خواہش ہو, تو یقیناً اس ایک رات کی عبادت 1000 مہینے کی عبادت سے زیادہ ہوگی, افضل ہوگی. اس افضل کی بھی تحدید نہیں, کتنی افضل ہوگی, جتنا آپ کے اندر اخلاص, جتنا ایک تقویٰ اور خشیت کا رنگ, جتنا ایک شوق کا رنگ آپ کے اندر ہوگا, اتنی اس کی فضیلت زیادہ ہوگی.